هدهد. اللہ تعالیٰ نے تمام پرندوں میں سے ہدہد کو یہ شرف کیوں بخشا کہ اس کا ذکر قرآن مجید میں کیا؟ ہدہد وہ واحد پرندہ ہے جو زندگی میں صرف ایک بار شادی کرتا ہے اور اپنے جیون ساتھی کی وفات کے بعد اکیلے ہی زندگی گزار دیتا ہے۔ یہ اپنی مادہ کو مہر میں کھانے کو کوئی چیز پیش کرتا ہے، اگر وہ کھا لے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شادی کے لیے راضی ہے۔ پھر نر اس مادہ کو اپنے گھونسلے کی طرف لے کر جاتا ہے، جو کہ اکثر اوقات کسی درخت میں سوراخ کر کے بنایا ہوتا ہے۔ اگر اسے گھر پسند آ جائے تو دونوں رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جاتے ہیں۔ مادہ عموماً ہر موسم میں 6 سے 8 انڈے دیتی ہے، اور بچے پیدا ہونے کے بعد باری باری بچوں کی خوراک کا بندوبست کرتے ہیں۔ عجیب بات یہ ہے کہ دونوں میں سے کسی کو بھی کھانے کی کوئی چیز مل جائے وہ اکیلے نہیں کھاتے، بلکہ دونوں اکٹھے ہونے کے بعد ہی اسے کھاتے ہیں۔ ہدہد کی چھٹی حس اتنی تیز ہوتی ہے کہ وہ زمین کے اوپر سے ہی پانی کو محسوس کر لیتی ہے۔ اسی وجہ سے سلیمان علیہ السلام اس سے زیر زمین پانی ڈھونڈنے کا کام لیتے تھے۔ ہدہد ہزاروں میل کا سفر بغیر رکے طے کرنے کی طاقت رکھتا ہے، اسی وجہ سے سلیمان علیہ السلام نے اسے دوسرے ملک ملکہ بلقیس کے پاس خط دے کر بھیجا تھا۔ ہدہد کی ازدواجی زندگی آج کے دور کے انسانوں کے لیے ایک مثال ہے کہ وہ عقل نہ رکھنے کے باوجود ایک دوسرے کا کتنا خیال رکھتے ہیں، اور انسانوں کے آپس کے جھگڑے ہی ختم نہیں ہوتے۔ تو ہدہد ہمیں وفاداری کا سبق دیتا ہے۔ اپنے جیون ساتھی کے ساتھ وفاداری کیجیے اور اپنی زندگی کو خوشگوار بنائیے۔ شکریہ۔